تشریف لائیں اور سرکار کی ناس صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد فرمائی دیا فرمائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت آمد مصطفیٰ مرحبا بسم اللہ الرحمن الرحیم سب سے پہلے بہت ہی مبارک کے مستحق ہیں آپ لوگ جنہوں نے غسل پاک کی محفل سجائی اور مسجد میں اتنی دیر تک بیٹھے اللہ کا بیٹھنا اپنی برگاہ میں قبول و منظور فرمایا اس کے بعد بہت مشکور ہوں مسجد کمیٹی کا اور علی شان صاحب کا جنہوں نے مجھے اس بہت ہی بہترین محفل پاک میں مدعو کیا اللہ ان کا بلانا بھی اپنی برگاہ میں قبول و منظور فرمائے وقت مختصر ہے اپنی حاضری جو دو کلام دو کلام ایک انشاءاللہ کلام پیش کر کے اس کے بعد منقبت حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ کو پیش کر کے اجازت چاہوں گا آئیے مل کر اس پیار محبت اور عقیدے کے ساتھ درود پاک پڑھتے ہیں کہ ہم یہاں پڑھتے ہیں حضور کو سماعت فرماتے ہیں مل کے میرے ساتھ پڑھیے پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول اللہ حبیب اللہ مل کے پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ حبیب اللہ خدا اللہ کے بابرکت نام کا ذکر کرتے ہیں مل کے میرے ساتھ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے پڑھ اللہ کا ذکر کیجئے پڑھئے لگ گئی یہ سڑی اس سونے لگ گئی یہ
ਸਾਡੀ ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਨਾਲ ਗੱਗ ਗਈਏ ਜਿਹੜਾ ਤੋੜ ਨਹੀਂ ਭਾਂਗੜ ਵਾਲਾ ਏ ਪਾੜੋ ਅੱਲਾ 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 يا ਸਾਕ ਅਖੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਅੜੀਆਂ ਪੜੋ ਅੱਲਾ